اور آپ کے اوراد کی وظائف کی اجازت مختلف شیوخ کے واسطے سے چلی ہے آگے. ہمارے گھرانے میں ہمارے چھٹے دادا حضرت شاہ حسین جدیدی اور پانچویں دادا حضرت شاہ احمد سعید جدیدی ان کے بڑے صاحبزادے ایک چھوٹے صاحبزادے حضرت شاہ عبد الغنی محدث بہلوی رحمۃ اللہ علیہ. ان حضرات کو بہت سے اوراد کی اجازت حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے گھرانے سے ملی کیونکہ وہاں سے حدیث شریف کا درس لیا تھا حضرات. بہت سے اوراد میں سے ایک درود یہ بھی ہے اور اس کو اس محفل میں مختصر کچھ پڑھ دیا جاتا ہے. وہی روایت ابھی تک قائم ہے, اس کا ذکر کر دیا ہے. یوں تو ہمارے حضرت نے اس کا ذکر اس درود میں جب تباہ ہوئی تو اس میں کر دیا ہے, لیکن لوگوں کو پتہ رہے کہ ہم یہ کلام جو سن رہے ہیں اس کی نسبت کیا ہے اور وہ لوگوں میں سے کن کن حضرات کے طفیل یہ تحفہ ہم کو پہنچا ہے. اللہ تعالیٰ سلیقے سے پڑھنا ہم کو عطا فرمایا اور اس میں قبولیت عطا فرمایا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم اجعل أفضل صلواتك أبدا وأنما بركاتك سرمدا وأزكى تحياتك فضلا وعددا مؤبدا وأسنى سلامك أبدا مجددا على أشرف الحقائق الإنسانية والجانية ومجمع الدقائق الإيمانية وطور التجليات الإحسانية ومهبط الأسرار الرحمانية وعروس المملكة القدسية وإمام الحضرة الربانية واسطة عقد النبيين ومقدمة جيش المرسلين وقائد ركب الأنبياء المكرمين وأفضل الخلائق أجمعين.